अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। आज हम ये देख रहे हैं कि जिस तरह बारिशें हुई उसके बाद जो शहर की सूरत हाल बिलखुसूस कराची, और हम ये देख रहे हैं कि एक तरफ बारिशों का सिलसिला जारी है, उसके साथ साथ मुख्तलिफ ऐसे मनाजिर सामने आ रहे हैं कि पता चल रहा है कि कभी कोई सड़क की मंजर पेश होता है कि जनाब वो बैठ गई, कभी कोई प्रोजेक्ट के ऊपर फुटेजेस सामने आती है कि जनाब वो बह गई, और इसके ऊपर एक डिबेट जो है वो जारी है। ताहम इसके ऊपर एमक्यूएम पाकिस्तान ने एक फ़ैसला किया, एक हिकमत अमली बनाई है, और वो कहते हैं कि जनाब अब हम अदालतों से रुजू करेंगे। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब हैं, लीड कर रहे हैं एमक्यूएम पाकिस्तान को, उन्होंने हिदायत भी दे दी है। ये किस तरह चीज़ें चलेंगी, और क्या एक सवाल ये भी उठ रहा है कि अब क्या ऐवान के अंदर ख़त्म हो गए हैं वो मामलात कि अब ऐवान से मसाइल हल नहीं होते दिखाई दे रहे, कि अब इस पोजीशन पे चीज़ें आ गई हैं कि जी अदालतों की तरफ रुख किया जाएगा। इसके ऊपर आज हम प्रोग्राम में बात करने की कोशिश करेंगे और जानने की भी कोशिश करेंगे कि लाइन ऑफ एक्शन अगर एमक्यूएम जा रही है अदालतों की तरफ तो वो क्या होगा। डिप्टी पार्लिमानी लीडर हैं एमक्यूएम पाकिस्तान के रहनुमा है ताहा साहब, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है, और साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से रिप्रेजेंट करेंगी तहसीन अब्दी साहिबा। बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का। मैं ताहा साहब आपकी तरफ आता हूँ, इजलास हो गया है, गालिबन लीगल एड की जो कमेटी है आपकी वो भी और दीगर अहदेदार भी बैठे हैं। अब किस तरह लाइन ऑफ एक्शन बना रहे हैं, और आखिर क्या मामला है कि आप तो ऐवान में पोजीशन होने के बावजूद क्या वहाँ से अब मसाइल हल होते नहीं दिखाई दे रहे? गालिबन ताहा साहब का जो है वो राब्ता मुनक़िता हो गया है। मैं तहसीन आबदी साहिबा की तरफ आता हूँ। तहसीन साहिबा, आपने यकीनी तौर पे मुकम्मल इंट्रो सुन लिया होगा। अब एमक्यूएम कह रही है कि जी हमें नहीं मिल रहे, मसाइल के हल नहीं होते दिखाई दे रहे, इसलिए हम जो है वो अदालतों की तरफ अब देख रहे हैं और अदालतों से अब रुजू किया जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली रज़ा, अगर आपको इन बैकग्राउंड पता हो तो ये बड़ी मज़ाक़ा खेज बात लगी मुझे, क्योंकि जब भी पीपल्स पार्टी ने किसी इलीगल जो है वो कंस्ट्रक्शन को ख़त्म करने की बात की, किसी ऐसी जगह को जो कि उनकी चाइना कटिंग से बना दी गई थी, जब भी जो कि आवाम के लिए नुकसान देती, ख़त्म करने की बात की, तो ये लोग फ़ौरन अदालत चले जाते थे, ये स्टे ऑर्डर ले लेते थे। ये तो पुरानी प्रैक्टिस है हमारे लिए। इट्स नॉट अ बिग थिंग, इट्स नॉट अ न्यू थिंग कि ये कुछ नया करने जा रहे हैं। फिर हमने कराची के नौजवानों को, आपको भी याद होगा, मैं 2021 की बात कर रही हूँ और मुझे महीना भी याद है, नवंबर 2021 की बात है कि सिंध गवर्नमेंट जो थे वो पर्टिकुलरली अर्बन सिंध स्पेशली कराची के लिए जो है वो जॉब अनाउंस करने जा रही थी, गवर्नमेंट जॉब। अब क्योंकि ये खेलते ही चीज़ों पर है कि जी कराची को जॉब नहीं मिलती, कराची वालों को एडमिशन नहीं मिलती मेडिकल कॉलेजेस में, उस वक्त भी ये लोग कोर्ट में जाके मैंने इसलिए ऑर्डर ले लिए थे। तो मुझे लगता है कि इनके ये रोज के ड्रामे हैं और इससे पीपल्स पार्टी को कोई फर्क नहीं पड़ता। इनकी पार्टी खत्म हो चुकी है। आपको भी ये बात पता है कि मुतहदा से मोहल्ला कौमी मोमेंट पे आ चुके हैं। इनको आवाम परेशान है कि हमने वोट नहीं दिया, ये असेंबली में कैसे पहुंच गए। तो मुझे लगता है इस तरह की चीजों से हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, या एक दफा नहीं 10 दफा अदालतों में जाएं, इनके पास कोई फैक्ट नहीं है, अच्छा, वो इनके कह रहे हैं पास कि इंफ्रास्ट्रक्चर के जी ऊपर वो तनकीद कर रहे हैं। हमने देखा हब जी कनाल का मामला, उसके अंदर जो है वो सवाल दिखाई दिए गए, फिर ज़ेर तामीर वो हम्म हिस्सा जो कि शाहराह भुट्टो था उसको भी जो है वो मुतासर किया गया। साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर शहर का, आप नहीं समझती कि जनाब इस पे काम होना ज़रूर चाहिए, और उस तरह काम नहीं हो रहा? ठेकेदारी निज़ाम के अंदर बहुत सारे ऐसे मामलात होंगे यकीनी तौर पे कि लोग सवाल उठा रहे हैं। देखिए अली रज़ा, अगर कंस्ट्रक्टिव बात करें ना, ये साथ बैठे हैं, स्टेक होल्डर हैं, तो हम भी हर एक को वेलकम करते हैं। जो जितने स्टेक होल्डर हैं आए बैठे, आपके पास हमसे बेशतर मशवरे हैं, आप हमें मशवरे दें, मिलकर इसके हल के लिए काम करते हैं। लेकिन जब ये तनकीद करते हैं और इस तरह की ड्रामेबाजियां होती हैं ना कि जी हम यहाँ जा रहे हैं वहाँ जा रहे हैं, तो अपना माजी नहीं भूलना चाहिए ना कि ये मास्टर प्लान बनाने में किसका ज्यादा रोल रहा है। आपको पता है लोकल गवर्नमेंट किसके पास एक अरसे तक रही है, 30-35 साल से कराची में कौन ठेकेदार बना रहा है। अगर हमारी 17 साल की गवर्नमेंट है तो हमारी गवर्नमेंट में भी क्या इनके पास मिनिस्ट्रीज नहीं रही, क्या वो गवर्नमेंट का अलायंस नहीं रहे, क्या इनके पास बड़े बड़े डिपार्टमेंट्स नहीं रहे। हम नहीं जानते कि कौन कौन से डिपार्टमेंट्स हैं जो जो इन्होंने तबाह किए, चाहे जीसीए हो, वाटर बोर्ड हो, केजी हो, क्या हम नहीं जानते केएमसी हो कि किस तरह जिसमें भर्तियां की गई। आप कंस्ट्रक्टिव बात करें, आप चाहें कि इस कराची का अगर आपका अब नियत हो गई है इस शहर के बारे में सोचने की, जैसे 30-35 साल तो नहीं हुई, इस शहर के लोगों के बारे में सोचने की जो 30-35 साल नहीं हुई, अगर आपकी नियत हो गई है
تو بھائی کنسٹرکٹیو بات کریں, بیٹھیں مگر آپ ایم بیٹھیں کیو ایم اور آپ پاکستان بیچارے بھٹو کی تحسین بات صاحبہ, سنیں. یہ ایم کیو ایم پاکستان جو ہے وہ سارا کا سارا جو آپ بات کر رہی ہیں نا, یہ ادارے تباہ کیے, وہ یہ کلیم کرتے ہیں کہ یہ سارے جو ادارے تباہ ہوئے ہیں اس کی واحد وجہ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے اور سندھ حکومت ہے, علی جس رضا کی وجہ سے جو ہے کلیم, یہ ادارے تباہ ہوئے ہیں. دیکھیں کلیم کرنا الگ بات ہے, فیکٹس الگ بات ہے. آپ کو فیکٹس مل جائیں گے, میں آپ سے فیکٹس شیئر کر سکتی ہوں کہ کہاں کس کے کتنے گھوست ملازمین ہیں, اس شہر کو چائنا کٹنگ میں کس نے بدلا, ایس ڈی سی اے میں کس نے تباہی مچائی, کس نے اپنے من پسند جو ہے آفیسرس رکھے جنہوں نے ایسی ایسی جگہوں پہ این او سیز دیے کہ جہاں گھر نہیں بننے چاہیے تھے, اس شہر کا ماسٹر پلان کس نے تباہ کیا. یہ میں اپنی طرف سے تو کر ہی نہیں رہی ہوں نا, یہ تو آن ریکارڈ ہے تمام چیزیں. ان کے الزامات کتنے لگا دیں, لیکن ہمیں تو پتہ ہے نا کہ حقیقت کیا ہے. آپ بھی شہر کے بیٹے ہیں, میں بھی شہر کی بیٹی ہوں, ہمیں پتہ ہے کہ شہر کی حقیقت کیا ہے. میں اگین کہوں گی کہ سوائے تنقید کی سیاست کرنے کے, اگر آپ کو کنسٹرکٹیو کوئی مشورہ دینا ہے, ساتھ مل کے بیٹھنا ہے, ہم سب کا وہ کہہ شہر ہے, ہم سب کا صوبہ ہے, کام تحسین کریں. صاحبہ, میں اس چیز کو یقینی طور پہ چاہوں گا کہ آپ بہت ہی بہتر انداز میں نقطوں کے اوپر جو ہے وہ بات کرتی ہیں اور اہم ویلڈ اس کے اوپر بھی جو ہے وہ رپلائی دے دیتی ہیں. معاملہ یہ ہے کہ ایک اسمبلی کے اندر اپوزیشن جماعت بیٹھی ہوئی ہے, ایک عرصے سے یہی پارلیمان کے اندر موجود ہیں اراکین, آپس میں کوارڈینیشن بھی بہت اچھے ہیں, پھر کیا وجہ ہے الٹیمیٹلی اگر کراچی کو کہیں نہ کہیں فائدہ پہنچتا ہے تو سندھ کا دارالخلافہ ہے. لوگ پاکستان بھر کے اندر دیکھیے یہ ہم تو مثال دیتے ہیں کراچی کے لیے کہ جناب کام کر پنجاب کا رہے لاہور ہیں دیکھ لیں, علی اسلام رضا. آباد دیکھ لیں, جی مطلب یہ ریلیٹ کرتے ہیں جب تو کراچی ہمیں کہیں پیچھے لگتا ہے. دیکھیے میں اگین وہ آپ سے وہی بات کروں گی کہ دس از دا فرسٹ ٹائم کہ جی سیکنڈ ٹیئر اینڈ تھرڈ ٹیئر پرووینشل گورنمنٹ اور لوکل گورنمنٹ ایک پیج پر ہے. جب آپ کو نہ رونا دھونا نظر آ رہا ہے لوکل منسٹر ہمارے میئر کا, کیونکہ اختیارات کا, نہ پیسے کا, نہ فنڈ کا, کوئی رونا دھونا نظر نہیں آ رہا ہے. آپ نے پچھلی ٹینیئر اگر ہمارے پاس پرووینشل گورنمنٹ تھی یا فیڈرل رہی تو تھرڈ ٹیئر کس کے پاس رہی علی رضا؟ وہ جو جماعت کے پاس رہی یا ایم سی ایم کے پاس رہی. آپ نے کیا ڈیلیور کیا؟ اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ کا 35 سال کا بگاڑ 4 سال میں ہو جائے تو اٹس ناٹ پاسبل, اٹ ول ٹیک ٹائم. اور چیزیں آپ سمجھتے بہتر ہیں ہو جو لیکن بگاڑ ہے یہ واحد وجہ ایم کیو ایم پاکستان ہے اس کی؟ دونوں جماعتیں جو دو باقی اسٹیک ہولڈر رہے ہیں اس کے, ابھی بھی آپ دیکھ لیں کہ جماعت اسلامی کے اگر 25 ٹاؤنز ہیں تو 9 ٹاؤن تو جماعت اسلامی کے پاس ہے. ایک کوئی چھوٹی تعداد تو نہیں ہے نا, ایک بہت وہ بڑی کہتے ہیں جی تعداد ہے. فنڈ نہیں اگر دیتے یہ ہمیں, کام پیپلز پارٹی نے ایسا سسٹم بنایا ہوا ہے کہ فنڈ نہیں یہ دیتے. تمام چیزیں علی رضا آن ریکارڈ ہوتی ہیں. یہ تمام چیزیں میں نے بڑی ڈیٹیل میں اس میں گفتگو بھی کی ہے, میئر صاحب سے بھی میں نے ساری انفارمیشن وغیرہ ہم سب چیزیں گیدر کرتے ہیں. ہم اسپوکس پرسن ہے, ہمارا کام ہے یہ, کیونکہ ہمیں آپ لوگوں کو جواب دینا ہوتا ہے. تو تمام لوگوں کو فنڈس بھی مل رہے ہیں, تمام چیزیں جتنی پیپلز پارٹی کے چیئرمین کی چیزیں مل رہی ہیں, فنڈس مل رہے ہیں, اسی میں ہی فیسلٹیز جو ہیں وہ دوسری جماعتوں کے چیئرمین کو مل رہی ہیں. ایم سی ایم تو گراؤنڈ پہ ہے ہی, وہ تو بیچارے بھاگ گئے تھے, آپ کو پتا ہے کہ وہ ہار کے ڈر سے. تو جو سی ٹی آئی کے ہیں کچھ ٹاؤنز ہیں, غالباً 4 یا 5 ٹاؤن سی ٹی آئی کے پاس ہیں, 9 ٹاؤن جماعت اسلامی کے پاس ہیں. بھائی آپ بھی تو کہیں ڈیلیور کریں نا. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نہیں کر رہی تو آپ اپنے ٹاؤنز کو, اپنی یوسیز کو ماڈل بنا دیں, آپ دکھائیں ہمیں ماڈل بنا کے کہاں جا رہے ہیں آپ کے فنڈ. تو علی رضا الزامات کی سیاست کبھی نہیں ختم ہو سکتی, ہمیں فیکٹ بیس بات کرنی چاہیے جو ریئلٹی ہے. اور ریئلٹی یہی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اگر کوئی کام ہوا ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی نے ہی کیا. کراچی کا کیا حال چل رہا آپ کے سامنے ہے, روز کتنے لاشیں گرتے تھے آپ کے سامنے, کس طرح بچے کی پرچیوں میں 250 لوگ جلا دیے جاتے تھے آپ کے سامنے. کیا آپ کراچی میں انٹرنیشنل ایونٹس واپس نہیں آئے؟ کیا آپ کراچی میں جو انٹرنیشنل انویسٹر نہیں واپس آیا؟ کیا کراچی کی رونقیں بحال نہیں ہو رہی؟ تو یہ کس کو کریڈٹ جاتا ہے؟ یہ سنیں پاکستان پیپلز پارٹی کو جاتا ہے. تو مجھے لگتا ہے نفرت میں اتنے اندھے نہ ہو کہ آپ کو سچ ہی نظر نہ آئے. جی اچھا تحسین صاحبہ, آخری پھر میں ان کی طرف بھی جاؤں گا اور ان کا بھی موقف جانوں گا, کیونکہ آپ نے ڈیٹیل میں ساری چیزیں بتائی ہیں اور کوشش کی ہے, اور مطلب جو میرے ناظرین ہوں گے یقینی طور پہ وہ بھی فیکٹس کے اوپر جو ہے وہ نظر بڑی گہری رکھتے ہیں, کیونکہ کراچی کا جو شہری ہے وہ کافی شارپ ہے اور ان چیزوں کو بڑا بہتر انداز میں بھی سمجھ رہا ہوتا ہے اور بات بھی کر رہا ہوتا ہے کھل کے. سوال یہ ہے کہ اگر بڑے پروجیکٹس بن رہے ہیں اور اس کے اندر کہیں نہ کہیں ایسی چیز سامنے آ رہی ہے کہ یہ الزام آتا ہے جی کمیشنز بہت ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے اب وہ جو فنڈز ہے اس کے اندر اتنے حصے بڑھ جاتے ہیں کہ جو اصل چیز لگنے والی جو اماؤنٹ ہے وہ بچتی نہیں ہے. ٹھیکیدار بھی مزے سے جو ہے وہ کر دیتا ہے اور پھر پوچھنے والا کوئی نہیں ہے, تو یہ عیش حاصل ہے. اس کی وجہ سے جو میگا پروجیکٹ, سڑکیں, یہ پوری ایک انڈسٹری بن چکی ہے, اور اس انڈسٹری کا سلسلہ یہ ہے کہ ہر 3-4 مہینے کے بعد سڑکیں بننے کے لیے, دوبارہ ریپیئر ہونے کے لیے ٹھیکے مل جاتے ہیں, اور ایک سلسلہ یہ جاری ہے. اور اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہی ہے کہ جناب اس لیے خستہ حال ہے کہ دوبارہ ٹھیکے مل جائیں.
یہ پکی سڑکیں بھی تو دیکھیے بن علی سکتی رضا، ہیں ایسی آپ سڑکیں. اگر آپ شہر بھٹو کی بات کر رہے ہیں نا، تو میں وہ کلیئرفائی کر دوں کہ ان میں سے بھی جو ہے بہت سارے پارلیمنٹیرین پلس انجینئر سارے، اور سارے جو ہے وہ پتہ نہیں کیا کیا بن کے پہنچ گئے تھے، ویڈیوز بلاگر بن کے پہنچ گئے تھے. تو بھائی جو حصہ شہر بھٹو کا ڈیمیج ہوا ہے وہ انڈر کنسٹرکشن ہے، وہ حصہ نہیں ہے کہ جو عوام کے لیے کھول دیا ٹھیک. گیا ہے. جیسے لیے تو آپ خود بھی وٹنس کیجیے گا کہ وہ حصہ انڈر مطلب کنسٹرکشن تھا، تہذیب صاحبہ، انڈر اگر آپ کی میں کنسٹرکشن گفتگو تھی. کی پوری لب و لباب نکالوں تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ اب شہر بہتری کی طرف چلنا شروع ہو رہا ہے، اور پیپلز پارٹی، پاکستان پیپلز پارٹی وہ جماعت بنے گی جو دکھائے گی کہ جناب کراچی کو اگر کسی نے بنایا ہے تو وہ نہ ایم کیو ایم ہے، نہ ہی وہ جماعت اسلامی ہے، نہ ہی وہ کوئی اور سیاسی جماعت ہے، صرف پیپلز پارٹی ہے. میں ایم کیو یہ ایم صرف ہم نہیں پاکستان کے، بولتے علی رضا، یہ آپ سب بولیں گے، یہ عوام بولیں گے. یہ آپ عوام بولے اگر گی. آپ ٹھیک ہے، دیکھیں میں یہ عوام بولیں گے. یہی ہم تو نقطہ نہیں، لے کے پاکستان افتخار پیپلز عالم صاحب عوامی پارٹی ہے. پارلیمانی لیڈر ہیں، ایم کیو ایم پاکستان سے تعلق ہیں، میں ان کی طرف چلتا ہوں. افتخار عالم صاحب، آپ نے بھی سن لیا ہے، وہ کہہ رہی ہیں کہ جناب پاکستان پیپلز پارٹی بیسکلی ان تمام مسائل سے نکال رہی ہے، اور ان قریب آپ دیکھیں گے کہ جو بگاڑ ایم کیو ایم پاکستان، جو بگاڑ جماعت اسلامی نے پیدا کیا تھا وہ ختم ہوگا، اور پھر جو پیپلز پارٹی ہے وہ اس چیز کو جو ہے وہ کامیاب بناتی دکھائی دے گی اور شہر بدل جائے گا. جی بالکل، جو یہ ابھی سنا کہ ان قریب ہوگا، تو یہ ان قریب کا ٹائم فریم ان کا کیا ہے کہ 18 سال سے تو یہ سندھ کے اوپر جو ہے راج کر رہے ہیں، اور بڑے بڑے بلند بالا ان کے دعوے تھے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی یہ بیڈ گورننس اور جو کرپشن کے جو انہوں نے اتنے اعلیٰ ریکارڈ قائم کیے ہیں، اسی کی وجہ سے یہ پورا کراچی، حیدرآباد اور وہ کہہ رہے پورا ہیں آپ سندھ نے آپ ریکارڈ دیکھ رہے قائم ہیں. کیے ہیں، ادارے آپ نے ایک نہیں بنائے. تحسین عابدی صاحبہ کہہ رہی ہیں ایک جی ادارہ نہیں جی، بنایا، نہ ابھی واٹر بورڈ، نہ ایس بی سی ابھی ہے. سارے جو مسائل ہیں انہی اداروں کی وجہ سے، اور اس کی جو ابھی ذمہ دار ہے وہ ایم کیو سن ایم لینا پاکستان ہے. ان کا جواب بھی سن لینا. ابھی تو یہ کہ سارے کرپشن کے جو اتنے انہوں نے ریکارڈ قائم کیے ہیں وہ سب کے سامنے ہے. ابھی ریسنٹلی جب ان سے سوال کیا جاتا ہے ان کی گورننس کے حوالے سے، دیکھیں ہم کیا کہہ رہے ہیں، ہم تو سوال کریں گے نا. ہم تو اپوزیشن کے اندر بھی ہیں اور کراچی کے اندر یہاں پہ موجود ہیں، ہمارا اسٹیک ہے یہاں پہ ساری چیزوں کا. ابھی آپ کے سامنے جو شارع بھٹو والی جو بات ہوئی، جس پہ یہ ہونے لگا کہ جی ٹک ٹاکر تھے اور وہ انڈر کنسٹرکشن تھا، جب سوال کیا جاتا ہے تو یہ کہا جاتا ہے کہ جی لسانیت کے اوپر جو ہے وہ بات ہو رہی ہے. تو یہ اپنی کوتاہیوں کو اچھا، عدالتوں کے چھپانے ذریعے کی اپنی افتخار بھائی کیسے جائیں گے؟ عدالتوں کے ذریعے بیڈ کون سے گراؤنڈ گورننس. بنائیں دیکھیں گے؟ ایک تو میں پہلے یہ واضح کر دوں، یہ جو کنسٹرکشن کی بات کر رہے تھے نا، تو کیا یہ انتظار کرتے کہ ٹریفک چلتا اس کے اوپر اور پھر لوگ وہاں پہ مرتے اور اس طرح سے یہ مس ہیپ ہوتا؟ اسی طرح سے ہب کینال والا آپ نے وہ بھی دیکھا ساری چیزوں کا. تو یہ تو جہاں جو آپ کے کے ایم سیز کی یہ بات کرتے ہیں، آج تو میئر صاحب بھی یہ بول رہے ہیں کہ انڈر ون امبریلا ہونا چاہیے. تو 2005-6 کے اندر جب مصطفیٰ کمال بھائی میئر کراچی تھے تو اس وقت ہم نے بھی کہا تھا کہ اتنی مختلف اتھارٹیز، ایجنسیز کام اچھا، کر رہی مان ہیں لیتے ہیں کراچی کے افتخار اندر. صاحب کہ یہ ہے مسئلہ، اب عدالت کے ذریعے ایم کیو ایم رجوع کرنے جا رہی ہے، تو کیا ایکشن پلان ہوگا، کیا گراؤنڈز ہوں گے، اور پھر کیا امید لگائیں گے کہ جی عدالتوں سے اب انصاف وہ مل جائے گا؟ مطلب گراؤنڈ کیا بنائیں گے کہ جناب عدالت بولے جی یہ تو بالکل صحیح بات ہے، اس کے اوپر یہ فیصلہ ہونا چاہیے؟ دیکھیے ہمارے پاس تو کوئی اب آپشن بچا نہیں نا. ہم تو فلور آف دا ہاؤس پہ بھی اور سندھ گورنمنٹ سے بھی کئی دفعہ میٹنگز بھی ہوئی، بات چیت بھی ہوئی، لیکن کہیں پہ بھی کوئی تبدیلی ان کے اندر نظر نہیں آ رہی. 18 سال سے گورنمنٹ میں رہنے کے باوجود بھی ابھی بھی ان کا یہ ہے کہ تبدیلی آئے گی، تبدیلی آئے گی. تبدیلی کچھ نہیں آنا. تو اب ہمارے پاس صرف یہی آپشن بچتا تھا کہ ہم اپنے حقوق کے لیے اور کراچی کی عوام کے لیے ان کو ریلیف دلانے کے لیے عدالتوں کا رخ کریں، اور وہاں پہ جو ان کے جاری پروجیکٹس ہیں، اور جن پروجیکٹس کا یہ بات بھی کرتے ہیں نا، تو ان کا اپنا کتنے پروجیکٹس ہیں. زیادہ تر تو ورلڈ بینک سے اور دیگر کلک سے ان کے جو ہے ساری فنڈنگ سے یہ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. ان لوگوں کے لیے تو یہ جیک پاٹ ہوتا ہے کہ جہاں پہ یہ کرپشن کے جو ہے پھر ریکارڈ قائم کرتے ہیں. کوئی چیز ڈیلیورنس نہیں ہے شہر کے اندر. آپ شہر کا انفراسٹرکچر تباہ و برباد ہو چکا ہے. یہ جو بارش ابھی ہوئی ہے اس کے اندر آپ دیکھیں کہ روڈوں کا کیا حال ہے. پھر وہ روتے ہیں کہ میرے پاس تو صرف 110 130 جو ہے وہ سڑکیں ہیں، باقی نہیں ہے. تو نظام تو آپ کا بھی خراب ہے. آپ کی جو کے ایم سیز ہیں وہ تو آپ کے تو عدالت کے ذریعے آپ ٹی ایم میئر سیز صاحب کو کو. اختیار دلانے جا رہے ہیں افتخار صاحب، ایم کیو ایم پاکستان میئر کو، دیکھیے میں یہ ہم تو سمجھوں آپ کی بات سے؟ صرف یہاں کے میئر کے لیے نہیں، ہم تو پورے سندھ کے پاکستان کے اندر بلدیاتی نظام کے گراس روٹ لیول تک جو ہے وہ اختیارات کی منتقلی ہونی چاہیے. ہم کہتے ہیں جس طرح سے این ایف سی ایوارڈ کے اندر صوبوں کو جو ہے وہ
उनके प्रोपोजन के हिसाब से फंड्स ट्रांसफ़र होते हैं। अभी क्या होता है कि 4 लोगों में जाके ये सारे पैसे पार्क हो जाते हैं। हम चाहते हैं कि ये डिलीवरेंस जो है वो नीचे तक यूसी लेवल तक जो है जानी चाहिए, ताकि जो तो है सर उन 4 फंड्स लोगों का के जो अंदर है भी वो, इफ्तिखार भी होते हैं तो फिर वो नीचे जाने चाहिए ना, बेहतर तरीके से जा रहे मैं होंगे जब वही तो तो कह प्रोजेक्ट्स रहा और हूँ सड़कें कि बनती हैं। यही तो हमारा रोना है। हम तो ये जो 18वीं तरमीम के बाद जो इनको इख्तियारात मिले, लेकिन चीज़ें कहीं पे भी आईनी तौर पे इन इख्तियारात का लिखा हुआ नहीं है। तो हमने तो जो अपने ये सारी चीज़ें जो है रिटर्न के अंदर दी हैं, प्रपोजल्स दिए हैं, और ये इख्तियारात निचली सतह तक जब जाएं, देखें जो MNA MPAs हैं उनका काम लेजिस्लेशन करना है, उनका एग्जैक्टली, काम ये रोडे और ये चीज़ें मैं बनाना बिल्कुल नहीं, ये मानता हूँ इस बात को। TMCs और DMCs को करना चाहिए। तो जब उनके पास ये सारे इख्तियारात होंगे, इससे फ़ायदा फिर कोई भी मेयर हो, XYZ किसी भी जिस पॉलिटिकल पार्टी का हो, लेकिन इख्तियारात और ये वसाइल जब उनको मिलेंगे तो वो अपने इलाके के अच्छा अंदर इफ्तिखार आलम गली साहब, में एक रहने बात वाला है कि जनाब काउंसलर एक मेयर को इख्तियार नहीं है, इख्तियारात नहीं है, इसलिए जो है वो ये तरक्की नहीं हो पा रही, शहर बिल डेवलप भी नहीं हो नहीं पा है, रहा, बिल या भी नहीं है, नहीं पाकिस्तान नहीं नहीं पीपल्स खाली पार्टी नहीं, कर रही बिल है, ही उनके नहीं लोग है, बिल करप्शन नहीं। कर रहे हैं, इसलिए तरक्की नहीं हो और पा रही। बिल आप किस मौके पे देखिए बात खड़े? देखिए 2 से 3 साल तो इनको वैसे ही हो चुके हैं। उससे पहले यही मेयर साहब 2 साल जो है एडमिनिस्ट्रेटर भी रहे, तो इन्होंने क्या यहाँ पे 4 चांद लगा दिए शहर के अंदर। सारी चीजें तबाही और बर्बादी की तरफ है। बहुत ठीक है, अच्छे वकील जरूर इफ्तिखार साहब होंगे, मेरे साथ ही लेकिन रहिएगा। मैं एडमिनिस्ट्रेटर तहसीन आबदी से चाहूंगा, क्योंकि आपने बड़े संगीन इल्जामात लगाए हैं। तहसीन आबदी साहब, आपने सुना वो तो वजह आप ही लोगों को करार दे रहे हैं। वो कह रहे हैं ना इख्तियार मेयर के पास, अब भी वाले मेयर के पास भी इख्तियार करते हैं, क्या कहेंगे? देखिए मैं इफ्तिखार भाई मेरे तो बहुत काबिल एहतराम है। उन्होंने देखिए एक बात बड़ी ज़बरदस्त की, वो कहने लगे कि जी पार्लियामेंटेरियंस का काम है लेजिस्लेशन करना। हम भी यही बात करते हैं कि पार्लियामेंटेरियन का काम है लेजिस्लेशन करना। तो काम करना असल काम है लोकल गवर्नमेंट का, जो कि 30 इनके पास है। आप अपने 30-35 साल का, इनके पास ये जमात, आप अपने 30-35 साल का जवाब देने के बजाय जो 3 साल का मेयर है आप उससे सवाल जवाब करें। तो आप मुझे खुद बताइए बिल्कुल क्या ये जस्टिफाई है? दूसरी बात आप ये की, देखिए इनकी सारी बातें हवाओं में हैं। हमें भी पता है कि जो है जब ये इख्तियारात इनके पास थे, ये हमारे कह रहे हैं कि जो 18 साल की गवर्नमेंट है, 18 साल में आप अपने टेन्योर बता दो ना। आप किसी दफ़ा हमारे साथ एलाइज रहे और आप बड़ी फरमाइशी प्रोग्राम पे हमारे साथ आते थे, हम नहीं बुलाते थे। अली रजा, ये बात ऑन रिकॉर्ड है। मैं जो तमाम बातें कह रही हूँ, मेरी कोई एक बात हवा में नहीं होती। अली रजा, आप भी जानते हैं कि मैं बहुत ऑथेंटिक बात करती हूँ। ये जब हम नहीं इनको अपने साथ बुलाते थे तो ये ताजिर बरादरी को उन्होंने ब्लैकमेल किया, उन्होंने ताजिर बरादरी को जो है प्रेशराइज किया कि जी जाएँ कि बस ताजिर से बात करें कि वो ले हमें अपनी हुकूमत में। तो आपका तो फरमाइशी प्रोग्राम चला है, आपने तो प्रेशराइज करवाया है, बिजनेस कम्युनिटी से करवाया, वरना आपने कहा कि जी शहर बंद कर देंगे, बिजनेस कम्युनिटी को नुकसान होगा। ये तमाम बातें ऑन रिकॉर्ड हैं जो मैं कह रही हूँ। अली रजा, ये हवाई बातें नहीं है, ये हिस्सा है इनके माजी का। तो इनको अपने माजी को सामने रखते हुए किसी पे इल्जाम लगाना चाहिए कि अगर आप किसी पे एक उंगली उठाएंगे तो मेरे भाई 4 आपकी तरफ उठेंगी। ऐसा नहीं है कि लोगों के सिर्फ जहन में बातें सोशल मीडिया पे भी मौजूद हैं, तमाम बातें ऑन रिकॉर्ड हैं। तो मुझे लगता है कि इन बातों में, जिन बातों में सदाकत हो, आप उन बातों को आगे बढ़ाइए। अभी भी आप देखें अली रजा, इस दफा के 25-26 का जो बजट आया है उसमें 650 अरब रुपए सिर्फ और सिर्फ तरक्याती कामों के लिए रखे गए। कराची के उसी लिए तरक्याती के ऊपर देखिए ना तहसीन साहिबा, इसी के ऊपर तो डिबेट है। है। ये एमक्यू पाकिस्तान वाले कह रहे हैं कि जनाब इसके अंदर इतने कमीशन, इतने किकबैक्स होते हैं कि वो बनती उस मेयार की नहीं है। सड़क हो ना कोई प्रोजेक्ट हो, वो फिर बह जाता है, फिर दे जाता है। ये खबरें हमें कहीं और से क्यों नहीं मिलती, किसी और सूबे से उस तरह नहीं मिलती, या मीडिया कवरेज कराची में ज्यादा है इसलिए? किसी और सूबे में ना शुक्र अदा करें कि एमक्यूएम जैसी जमात नहीं है जो कोई नफरत फैलाए, जो इंसानियत की सियासत करे, जो भाइयों को भाइयों से लड़वाए, कभी महाजिर पठान के नाम पर, कभी महाजिर सिंधी के नाम पर, कभी महाजिर बलूच के नाम पर। बड़े घर उजड़े अली रजा बहुत बेहतर जानते हैं, बड़ा नुकसान उठाया शहर ने, बड़े लाशें उठाए जवानों के। तो ऐसी किसी और शहर में शायद ऐसी पार्टी नहीं है ना जो इस सियासत के नहज पे पहुंच जाए कि घर से जो है वो जवानों की लाशें उठवा दे। तो बड़ा डिफरेंस है। अगर आप बात करें, कंपैरिजन करेंगे कराची की सियासत को किसी और सियासत, मतलब एमक्यूएम कराची के राइट्स के ऊपर बात नहीं करती, ये लसानियत के ऊपर बात करती है, आप ये कह रही हैं, और उसका जो एज है वो उनको पॉलिटिकली मिल जाता है, इसी वजह से ये इसके ऊपर काम करती है। ये मौक़िफ़ आपका? मुझसे पूछ रही जी जी तहसीन साहिबा, आप बिल्कुल मैं बिल्कुल ये बात कर रही हूँ। मतलब यही वाला मामला है कि जनाब जितना हम उसको वो करेंगे। ठीक है, मैं थोड़ा ना मैं इसलिए चाहूंगा तहसीन साहिबा, क्योंकि अदालत में जाने का एमक्यूएम पाकिस्तान फैसला कर रही है, और आपने ये वाली बात बोली है कि लसानियत, ये एमक्यूएम पे बार बार इल्जाम आता है, ये नया नहीं है। इफ्तिखार आलम साहब प्लीज, ये कब होगा कि जब भी आप कोई बात करते हैं, आपकी मुखालिफिन या आपकी मुखालिफ जमातें जो हैं वो आपको, सिवाय पीपल्स पार्टी नहीं, हर सियासी जमात
کوشش کرتی ہے جی آپ کو ایک کارنر کارڈ کے ساتھ کہ جی یہ لسانی جماعت ہے اور یہ لسانیت کی ہی بات کرتی ہے ہمیشہ. جی بالکل. آپ پہلے تو مجھے یہ بتائیں، یہ تو جب ان سے سوال کیا جاتا ہے نا ان کی گورننس کے حوالے سے، تو اپنی کوتاہیوں کو چھپانے کے لیے ان کے پاس صرف یہی ایک جواز ہوتا ہے کہ یہ لسانیت لسانیت لسانیت، یہ خود لسانی نفرتیں جو ہیں پھیلا رہے ہوتے ہیں. آپ ہمیں بتائیں ابھی جو کچھ اس شہر کراچی کے اندر 2 اسپیلز کے اندر بارشوں کے اندر ہوا، اس میں ہم نے کیا وہاں پہ لسانیت کی بات کری یا کیا بات کیا؟ ہم نے تو کراچی کے انفراسٹرکچر کی اور ان کی جو گورننس تھی، جو ان کی ایڈمنسٹریشن تھی، اس کے اوپر سوالات اٹھائے. تو اس میں لسانیت کہاں سے آ گئی؟ نہ کہ یہ اس کے اوپر جوابات دیں، اپنی گورننس کے اوپر جوابات دیں. جو آپ ان کے کرپٹ افسران ہیں، جو ان کی انتظامیہ ہے، جو نااہل انتظامیہ ہے، اس پہ یہ بات کریں، ان کے خلاف ایکشنز لیں. تو یہ تو لسانیت کا بس وہ بات کر کے سی ایم صاحب نے بھی یہی والی بات کری، ابھی میری بہن بیٹھی ہوئی ہے یہ بھی یہی بات کر رہی ہیں. ابھی میں اس میں نہیں جانا چاہتا کہ یہ جو باتیں کر رہی ہیں یہ مجھ سے زیادہ بہتر طور پہ جانتی ہیں کہ ایم کیو ایم کیا تھی، کیا ہوا، اور جو چیزیں غلط تھیں ان کو کس طرح سے ترک کیا گیا اس شہر کے اندر جہاں روزانہ 22 لاشیں گرتی تھیں، جس میں ابھی سن رہا تھا یہ اون کر رہے تھے کہ کریڈٹ لینے کے لیے. نہیں جی، ہم نے جو ہے ان ساری چیزوں کے خلاف جو ہے آواز اٹھائی اور اس کے بعد اس شہر میں جو ہے وہ امن قائم ہوا یہاں پہ. ورنہ لوگوں کی یادداشت بڑی کمزور ہے کہ 16 سے پہلے کیا کچھ ہو رہا تھا. تو یہ اس کا کریڈٹ نہ لیں، ہم نے اس کی بہت بڑی قیمت بھی ادا کی ہے، ساری چیزیں کی ہیں. تو وہ مطلب ایک آپ لمبی آپ ڈبیٹ آپ نکل کہہ رہے ہیں جائے وہ گی. ہم کریڈٹ ہمیں دینا گورننس سے چاہیے، ہٹ ہمیں کے لینا چاہیے، مطلب یہ کہہ رہے ہیں آپ کیا چیز؟ وہ کریڈٹ آپ کے پاس جانا چاہیے اس پورے امن و جی امان. بالکل. ہم اس شہر کے اندر جو امن قائم ہوا ہے، جو ساری چیزیں ہوئی ہیں اس پہ ہم نے سٹینڈ لیا، ساری چیزیں کری اور اس شہر کے اندر آج امن قائم ہے. اور یہ جو یہاں پہ رہنے والے جتنے لوگ ہیں سندھ کے اندر، چاہے وہ کراچی ہو، حیدرآباد ہو، پورے سب لوگ جو ہیں محب وطن لوگ ہیں. اور ہم کسی بھی ایسے شخص کو یا کسی بھی چیز کو ڈسون کرتے ہیں جو ریاست پاکستان کے خلاف ہو، یہ یہاں پہ انارکی پھیلاتا ہو، قتل و غارت گری اور لسانیت کی سیاست کے اوپر چیزیں ہوں. اور ہم تو ابھی اس پہ بات ہی نہیں کر رہے نا. یہ ساری چیزوں کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے لسانیت کا جو ہے وہ باتیں کرتے رہتے ہیں، لیکن کوئی لسانیت کی چیز ہی نہیں ہے. ہم تو صرف ان کی گورننس کے اوپر، ان کی ایڈمنسٹریشن کے اوپر، اس کے اوپر سوالات اٹھائیں اور کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں. آپ شہر کے کسی کونے میں چلے جائیں، آپ خود چلے جائیں، عوام سے پوچھیں، اس شہر کا حالت دیکھیں آپ، تو آپ کے سامنے ساری چیزیں آ جائیں گی. جس ایک شارع فیصل پہ جس پہ یہ ہمیشہ کہتے ہیں شارع فیصل اچھی ہے اچھی ہے، ابھی ذرا اس شارع فیصل پہ بھی چلے جائیں، 25 جگہ آپ کو گڑھے وہاں پہ بھی نظر آئیں گے. میں تو لانڈی، ملی، شاہ فیصل، لیاقت آباد، پڑل بیریا، نیو کراچی، سرجانی کی تو بات ہی نہیں کر رہا. وہاں تو آج بھی آپ چلے جائیں تو کیا حالت ہیں کہ روڈ نام کی تو چیز ہی نظر نہیں آتی. گلیوں کو بھی چھوڑ دیں، جو لنک روڈ ہیں، دیگر چیزیں، ان کی آپ حالت دیکھیں وہاں پہ ذرا جا کے کہ ترس کھانا افتخار چاہیے عالم صاحب ہم عوام اس کے شہر کے اوپر. اوپر اس سے آگے نکل ہی نہیں پا رہے. مطلب بدقسمتی کہوں گا، مطلب میں کسی کے اوپر بھی بات نہیں کر رہا، ذاتی طور پہ اس شہر کا آدمی یہ سوچتا ہوگا جو یہاں پر بستا ہے کہ جناب ہم گٹر، نالی، گلی اور ان سے ہی باہر نہیں آ پا رہے. ہم کون سی پہ ترقی ٹھیک ہے اور بالکل. دیگر منازل کے اوپر ابھی ڈسکشن کب کریں گے اور ان کو پھر طے کیسے کریں گے جب ہم ادھر ہی انگیج ہوئے ہوئے ہیں. اور پھر یہ پاکستان کا مطلب معاشی ہب ہے جسے کہتے ہیں جی، میٹروپولیٹن سٹی ہے. تو آپ نہیں سمجھتے اوور آل میں ہر پورے پاکستان میں طاقتور حلقوں سمیت تمام لوگ جو اختیار اور طاقت رکھتے ہیں ان کو نہیں نظر آ رہا یہ ساری سچویشن؟ کبھی آرٹیکل 140A کے معاملات ہیں، اس کو بھی اب وہ ڈسکشن میں بھی نہیں آ رہا. افتخار صاحب آپ لوگوں کی طرف سے تو یہ بات کی جا رہی تھی، اب وہ پتہ نہیں کہاں چلا گیا معاملہ. دیکھیں ہم تو مستقل جو ہے 140A کے اوپر جو ہے وہ بات چیت ہوئی اور ہمارا تو رونا ہی یہی ہے. ہم تو یہی تو کہہ رہے ہیں یہ جو اکنامیکل ہب ہے ہمارا، جہاں سے یہ اتنا ریونیو جنریٹ کرتا ہے، پاکستان کو بھی پال رہا ہے، یہاں پہ ہر شخص کو ویلکم کرتے ہیں لوگ آئیں روزگار کے لیے، لیکن یہاں پہ لگ کچھ نہیں رہا ہے. اسے لیا تو جا رہا ہے لیکن اس شہر کراچی کو دیا نہیں جا رہا. تو سر وہ چلیں ہم وفاقی تو حکومت کہتے میں ہیں ایم کیو ایم بیٹھی ہوئی ہے، نون لیگ سے بھی ہم تھوڑا تو سا کہہ نہیں رہے کہنا چاہیے کہ ہیں. جی یہ تو یہاں پہ دیکھیں سب ابھی تو پاکستان کا فائدہ ہے اس ملک سے، ابھی اس شہر وفاق سے؟ کی طرف جانے سے پہلے ہم اپنے صوبے میں تو دیکھیں نا پہلے ٹھیک ہے، جن کی گورنمنٹ ہے. ہم تو کہتے ہیں کہ ہم تو وہ ویلکم کہہ رہے کریں ہیں گے جی کوئی بیٹھے بھی ہمارے آئے ساتھ کام کنسٹرکٹیو کرے. ٹاک کریں، یہ مطلب وہ کہہ رہے ہیں دیکھیں جی. اب یہی تو بات ہے جو بیٹھنے کی بات ہوتی ہے. دیکھیں ہم تو پولیٹیکل پارٹی ہے نا، اور ہر پولیٹیکل پارٹی نیگوشیٹ کرتی ہے، بیٹھتی ہے، بات چیت کرتی ہے. جب بیٹھتے ہیں بات چیت کرتے ہیں تو پھر یہ کہتے ہیں کہ جی آپ تو ہمارے وہ پاس کہہ رہے ہیں گورنمنٹ میں آنے کے ہم لیے کر نالے رہے ہیں. وہ کھلوانے تو جاتے ہیں، عدالت سے اسٹے لے لیتے ہیں ایم کیو ایم پاکستان، ہم نوکریاں کراچی کے بچوں کو دینے جاتے ہیں تو یہ اسٹے لے لیتے ہیں، ہر چیز پہ اسٹے لے لیتی ہے ایم کیو ایم پاکستان. ہم کیسے کریں گے؟ یہ تو کام ہی نہیں کرنے دے رہے ہمیں.
देखिए, जहाँ तक नौकरियों पे स्टे का ताल्लुक है तो बिल्कुल उसके ऊपर हमने स्टैंड लिया था, क्योंकि उसके अंदर बहुत ही बेज़ाब्तियाँ थी और जो डोमिसाइल्स के इश्यूज थे वो सबके सामने थे, और गवर्नमेंट लेवल के ऊपर भी, अदालती सतह के ऊपर भी उस पर कमेटीज़ बनी, और जिस पे फैक्ट फाइंडिंग कमेटीज़ ने इस चीज़ पे ये निशानदेही हुई कि वहाँ पे जाली डोमिसाइल्स जो थे वो बनाए गए थे, जो कि ज्यादती होती शहर कराची के और नालों पे नौजवानों के इंक्रोचमेंट के साथ। ऊपर। तो इस वजह से जो है वो सारी चीज़ों पे जो ठीक। है वो स्टे हुआ, और हमने उस पर कहा कि मेरिट के ऊपर जो है यहाँ पे जो है वो नौकरियां देनी चाहिए। अगर इस तरह से जाली तरीके से नौकरियां देंगे तो ये तो हम ज्यादती नहीं होने देंगे। ठीक है इफ्तिखार इफ्तिखार भाई, शहर के अंदर। अच्छा इफ्तिखार भाई, आपका पूरा मौकिफ मैंने तफसीली सुना। मैं चाहूंगा कि कंक्लूजन और एंडिंग की तरफ तहसीन आब्दी साहिबा आप कर लें। वो कह रहे हैं जी हम बैठे हुए हैं ना ऐवान के अंदर, क्या करें और मजीद बताएं ना वो। और जो अदालतों की आपने बात की स्टे ले लेते हैं, वो कहते हैं जी वहाँ बेज़ाब्तियाँ हैं, उस बुनियाद पे हम अदालत नहीं जाएंगे तो फिर कहाँ जाएंगे। चलिए अब आप मुझको पूरा सुनिएगा, आपने इनको मेरे भाई को मौका दिया है बात करने का, मुझे पूरा सुनिएगा। पहले तो मैं इन्हीं ने बीच में एक बड़ी अजीब सी बात बोली जो कि मुझे डाइजेस्ट नहीं हुई, कि जी हमने बड़ी कीमत अदा की है 2016 से पहले और बाद की इन्होंने बात की। अगर इन्होंने कीमत अदा की है शहर को, किसी ये समझते हैं कि इन्होंने किसी स्टेटस को के खिलाफ आवाज उठाई है या कि अपने लीडर के खिलाफ उठाई है, तो जो इस वक्त एमक्यूएम पाकिस्तान बैठी है, जो जिनके हाथ में पूरी इस वक्त पार्टी है अली, वो क्या लोग 2016 से पहले वाली एमक्यूएम का हिस्सा नहीं थे? अगर वो एमक्यूएम बहुत बुरी थी, फैसले बहुत बुरे थे, कराची के बच्चों को जो है लाशों के तोहफे दिए थे, कराची को खंडर बना दिया था, 250 लोगों को जिंदा जला दिया था, तो वो जो उस वक्त जो 250 लोग जिंदा जलाए गए बल्दिया फैक्ट्री में, तो उस वक्त जो राब्ता कमेटी के हेड थे वो कौन थे? मेरे भाई की याददाश्त थोड़ी कमजोर है या वो याद नहीं करना चाहते? वो वही लोग हैं जो इसमें पार्टी को इनकी पार्टी को लीड कर रहे हैं। अगर उस वक्त वो फैसले, अगर वो एक इंसान मुजरिम था जिसने सारा मलबा डाल दिया, तो वो तो लंदन में बैठा था ना, यहाँ बैठ के वो फैसले कौन, उसकी एग्जीक्यूशन कौन कर रहा था, वो फैसले वो तंजीम कौन चला रहा था? मुझे लगता है दिस इज वेरी अनफेयर कि एक इंसान जो यहाँ मौजूद ही नहीं, उस पर तमाम बोझ डाल के और आप सारे बरी जिम्मा और मासूम बन जाए। ये तमाम यार हमें भी पता है किसका कितना तहका चलता था। अरे मेरा बैकग्राउंड आपको पता है, तो मैं बहुत बेहतर तरीके से चीजें जानती हूँ, इसीलिए मैं इतना कॉन्फिडेंटली बात भी करती हूँ, क्योंकि मैं हकीकत अच्छा जानती अब हूँ। चलें, अब तो तहसील साहब आप शरीफ हो गई ना एमक्यूएम, अब वो पुरानी वाली नहीं रही ना, अब तो इसका तो नंबर देने पड़ेंगे ना कि को रिकॉर्ड करवा दूं। हाँ, दूसरी आपने जो जॉब की बात की, अभी जिन जॉब की मैं बात कर रही हूँ वो जॉब प्योरली कराची के बच्चे के लिए आई थी, प्योरली, क्योंकि ये इल्जाम लगाते हैं कि जी पीपल्स पार्टी कराची के लोगों को जो है वो अकोमोडेट नहीं करती एडमिशन में, जॉब्स में। तो वो जॉब प्योरली कराची के मैं बात कर रही हूँ 2021 नवंबर की। मैं फिर महीना देखिए दोहराया कि इनको थोड़ा सा ये अपनी रिसर्च करें, पढ़ेंगे। अभी जॉब अनाउंस ही हुई थी और ये जाके अदालत पहुंच गए स्टे ऑर्डर लेने। इनको ये खौफ था कि हम इसी बात पे सियासत करते हैं कि जी पीपल्स पार्टी कराची की दुश्मन है, पीपल्स पार्टी ने कराची के बच्चों को जॉब दे दी, तो इनकी सियासत कहाँ बचेगी? ये वो खौफ था, ये जो कराची के लोगों को और पीछे धकेलते हैं। ये एडमिशन के मामले में भी यही करते हैं, हमेशा बिल्कुल फेयर एडमिशन होते हैं, उसमें भी यही निशानी कार्ड खेलते हैं कि जी इस तरह पीपल्स पार्टी करती है। तो हमारे से इन तमाम चीजों के बस बावजूद कंक्लूड कीजिएगा तहसीन साहिबा, टाइम की कमी है। मैं आज आप चाहूँ बताइए ये कहाँ खड़े हैं? मतलब ठीक है, बहुत शुक्रिया तहसीन आब्दी साहिबा, हमें अपना मौक़िफ़ दे रही थी। और मामला ये कि जी अदालत एक बार फिर एमक्यूएम उसका लाइन ऑफ एक्शन तैयार कर रही है और वो जा रहे हैं, और अब अदालतों के अंदर अर्बन एरियाज़ के अंदर किस तरह इन चीज़ों को देखा जाएगा इसके ऊपर जो है वो बात की जाएगी। साथ साथ तहसीन आब्दी जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही थी, उनका भी आपने मौक़िफ़ तरीके से सुना। साबिक एमक्यूएम की ही ये खातून थी, और मुझे फीडबैक लाजमी दीजिएगा। नाजरीन, प्रोग्राम में वक्त हुआ एक ब्रेक पे जा रहे हैं, मगर साथ जुड़ रहिएगा। कराची में एक ऐसा दरिंदा सिफत जो है वो मुलजिम पकड़ा गया है जो मुतअद्दिद बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती का इंकशाफ हुआ, उसके ऊपर बात करेंगे।